अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल कंटेम्प्रेरी अफेयर्स। आज हम कंटेम्प्रेरी अफेयर्स में बात करेंगे पाकिस्तान में हालिया सैलाब और शदीद बारिशों के वजूहात की कि बारिशों और ये हालिया जो सैलाब शुमाली इलाक़ात में आया है और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ ज़िलों में आया है, तो इसकी क्या वजह है। तो इसके कुछ वजूहात हैं जो मैंने एक एक करके यहाँ पे ज़िक्र किया है। इसकी सबसे पहली वजह मानसून की शिद्दत का बाल होना है। जैसे कि हम सबको मालूम है कि पाकिस्तान जो है वो मानसून रीजन में वाक़ है और यहाँ जुलाई से सितंबर तक शदीद बारिशें होती हैं और इन बारिशों की वजह से साल दो साल बाद पाकिस्तान में सैलाब ज़रूर आता है। 2022 में भी सैलाब आया था और 2024 में भी और ये 2025 में भी सैलाब आया है। तो पाकिस्तान में तकरीबन 2 साल या हर साल इसकी वजह से सैलाबी सूरत हाल होती है और बहुत से इंसानी जानों के साथ साथ कीमती माली नुकसान भी होता है। जैसे 2025 में इंडिया के रिपोर्ट के मुताबिक ये हमें मार्च में बताया गया था कि बारिशें 50% ज़्यादा होगी 2025 में, लेकिन बदकिस्मती से हम उसके मुताबिक तैयारी नहीं कर सके और हमारे शुमाली इलाक़ात और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ ज़िलों में ख़तरनाक सैलाब होना हुआ। पाकिस्तान जो कि मानसूनी रीजन में वाक़ है और इस साल मानसून की शिद्दत के फाल होने की वजह खलीज बंगाल से आने वाला कम दबाव वाला निज़ाम है, जो कि नमी ज़्यादा होने की वजह से, हवा में नमी ज़्यादा होने की वजह से बारिशों का सबब बनता है। और इसी तरह हुआ अभी मामूल से ज़्यादा बारिशें हो गई, नदी नालों में तोयानी और उसके साथ सैलाब भी आ गया। तो सबसे बड़ी वजह मानसून की शिद्दत का पाल होना, और मानसून की शिद्दत इसलिए पाल होती है कि खलीज बंगाल से जो कम दबाव वाला निज़ाम है वो पाकिस्तान में दाखिल हो जाता है और ये बारिश बरसाते हैं और ख़तरनाक हद तक ये बारिश में इजाफा कर देते हैं। इसके अलावा दूसरी वजह मौसमियाती तब्दीली, जिसे हम क्लाइमेट चेंज भी कहते हैं। क्लाइमेट चेंज ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। क्लाइमेट चेंज 1988 या 1985 से रूनुमा होने वाला एक ख़तरनाक मसला है, जो कि इंडस्ट्रियलिस्ट ममालिक जैसे अमेरिका, चीन, जापान, इंडिया और यूरोप के कुछ ममालिक, इंग्लैंड, जर्मनी, फ्रांस और इटली ने इसमें सबसे अहम किरदार अदा किया है। यानी ये बहुत बड़े कंट्रीब्यूटर है क्लाइमेट माहौलियाती मसाइल को पैदा करने में। ख़ासतौर पर चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया, ये बहुत बड़े कंट्रीब्यूटर्स हैं ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा देने में। और इसका असर जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ पे होता है, जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश, श्रीलंका और इसके साथ साथ ये ममालिक जो उनके साथ जुड़े हुए हैं। तो क्लाइमेट चेंज इसकी सबसे बड़ी वजह है। जैसे हम ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या होता है, इंडियन ओशन में दर्ज हरारत बढ़ती है और दर्ज हरारत जब बढ़ती है तो वहाँ से गर्म हवाएं पाकिस्तान में दाखिल होती हैं और पाकिस्तान के साथ साथ जो ममालिक है वहाँ पे दाखिल होकर शदीद बारिशों का सबब बनते हैं और ये कभी कभार बहुत ख़तरनाक बारिश हो भी जाती है और इससे ज़्यादा जानी और माली नुकसान भी होता है। जैसे आपने 2025 में देखा कि शुमाली पाकिस्तान में या नॉर्दर्न पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशें ज़्यादा ख़तरनाक हो गई। पिछले सालों ये सिंध और पंजाब में होता था, अब इस साल यहाँ पे केपी और गिलगित बल्तिस्तान में आ गए हैं। तो यहाँ पे ज़्यादा बारिशें हुई और बहुत से जानी और माली नुकसान का ये बाइस बने। तो मौसमियाती तब्दीली एक आफत है दुनिया के लिए और इसमें किसी तरह भी कमी नहीं आ रही, क्योंकि तरक्की याफ्ता ममालिक अपने फैक्ट्रीज़ और दूसरे ज़राए जिससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है उनको बंद करने के लिए राज़ी नहीं है। ख़ास तौर पर अमेरिका, जिसके सदर ने पिछले दिनों में कहा था कि ये ग्लोबल वार्मिंग का जो इशू है वो सरासर झूठ है और क़यास आराइयों पर मबनी है। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक ताकतवर मुल्क के सदर का ये हाल है तो बाकी लोगों का क्या हाल होगा। तो मसला यही है कि ताकतवर ममालिक यहाँ पे राज़ी नहीं है अपने फैक्ट्रीज़ और गैसों में कमी लाने के लिए, तो इस वजह से ये मसला ख़तरनाक बनता जा रहा है। इसके अलावा एक तीसरी वजह जो है वो ग्लेशियर्स का पिघलना है। पाकिस्तान के शुमाली इलाक़ों में बड़े बड़े पहाड़ हैं, दुनिया के बड़े बड़े पहाड़ यहाँ पे वाक़ हैं और यहाँ पे दुनिया की दूसरी बड़ी जो ग्लेशियर है वो भी वाक़ है, बांतोरो, और उसके अलावा बहुत बड़ी बड़ी और भी ग्लेशियर्स हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये मुसलसल पिघलते जा रहे हैं। अभी कुछ दिनों पहले मैं टीवी पे देख रहा था, ग्लेशियर के पिघलने से यहाँ पे स्कर्दू, मेरे ख्याल में स्कर्दू था, उसमें बारिश और सैलाब जो है सैलाब रोनुमा हुआ और एक शख्स था, मेरे ख्याल में उसका नाम मैं भी भूल गया, उसके बाद इत्तला मिलने पे बहुत से जान जो है बहुत सी ज़िंदगियाँ बच गई थी
اور اس کو شہباز شریف صاحب نے اسلام آباد بھی طلب کیا ہے کیونکہ انہوں نے بروقت اطلاع دی تھی نیچے آبادیوں کو کہ یہاں سے نکل جائے، گلیشیئر جو ہے وہ پگھلنے لگے ہیں اور ان سے سیلاب آ رہا ہے، تو اس وجہ سے یہاں پہ 33 افراد جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے گلیشیئرس کے پگھلنے سے اور جس سے سیلاب بنا تھا۔ تو یہ سب بھی کے پی اور گلگت بلتستان کے علاقوں میں ہو رہا ہے جہاں پہ پہاڑ ہو، اور یہ بھی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ اس وجہ سے خطرناک ہوتے ہیں کہ یہاں پہ فلیش فلڈس آتے ہیں۔ فلیش فلڈس کا مطلب ہے کہ اچانک سیلاب آ جاتا ہے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا، اور جس سے بارشیں بھی زیادہ ہو جاتی ہے، ان دنوں میں بھی تویانی آ جاتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ گلیشیئرس کا پگھلنا اور بھی خطرناک ہوتا ہے، اور اس سے زیادہ جانی اور مالی نقصان بھی ہوتا ہے اگر پر وقت اس پر ایکشن نہ لیا جائے تو۔ اس کے ساتھ ساتھ نمبر 4 پہ جو وجہ میں نے لکھی ہے اس میں بہت سے وجوہات آتے ہیں، اس میں انسانی عوامل بھی شامل ہیں۔ انسانی عوامل میں ناقص منصوبہ بندی، جیسا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سب خدا کی طرف سے ہے، یا یہ وہ ہمارے جو آرتھوڈاکس ویوز ہیں، تو ان سے ہمیں بالکل بچنا چاہیے۔ ناقص منصوبہ بندی کو پردہ ڈالنے کے لیے یہ سب ہم کہہ رہے ہیں۔ یہ چونکہ ہمارے ملک کا جو نظام ہے وہ بہت کمزور ہاتھوں میں ہے، ہم اس لیے کہتے ہیں۔ یہ 1947 سے ہو رہا ہے، سب چیزیں جو ہے وہ دوسروں پر ڈالی جاتی ہے، تو یہ ساری جو ہے وہ ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ سارا جو عمل ہے انسانوں نے ناقص منصوبہ بندی کی ہوتی ہے، یا منصوبہ بندی کا فقدان ہوتا ہے کسی خطے میں، تو اس لیے بارشوں اور سیلاب سے نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ تجاوزات ہیں، انکروچمنٹس، جیسے ہم کہتے ہیں کہ دریا اور پانی اپنے راستے کو کسی کے لیے نہیں چھوڑتا، تو ہم نے دریاؤں اور پانی کے راستوں میں ہوٹلز اور ریزیڈینشیل ایریاز جو ہے وہ بنائے ہیں، تو اس وجہ سے اس میں جب سیلاب آ جاتے ہیں تو جانی اور مالی زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ تو سارے پاکستان کا مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کے لیے بھی ہمیں اس مسئلے کو حل کرنے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ ہر سال تجاوزات کے ضد میں آ کے اور تجاوزات پر پانی اور سیلاب آ کر بہت سی زندگیاں نگل لیتا ہے۔ تو تجاوزات تو ختم کرنا پاکستان میں بہت مشکل ہے، کیونکہ یہاں پہ ہر جگہ تجاوزات ہیں اور انکروچمنٹس ہیں، جو کہ حکومت کو اس پہ سخت ایکشن لینا چاہیے، لیکن ابھی تک کچھ ہوا ہی نہیں۔ تیسری وجہ جو ہے وہ یہاں پہ انسانوں کے وجوہات کی، انسانی عوامل کی بات کر رہا ہوں، ڈیموں کی کمی ہے۔ ڈیموں کی کمی بھی اس حوالے سے بہت اہم کردار ادا کر رہی ہے، جو کہ خالاباغ ڈیم سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے نہیں بنا، اور اس میں سیاسی اختلافات کی وجہ سے بالکل کام نہیں ہوا۔ اور اس کے علاوہ دیا امر بادشاہ اور مومن ڈیم بنے، جو کہ اس حکومت کا سب سے اہم کارنامہ ہم سمجھیں گے، کیونکہ یہ جب مکمل ہوں گے تو سیلاب کی جو خطرات ہیں وہ اس میں یقیناً بہت کمی آئے گی۔ تو ڈیموں کی کمی بھی سیلاب اور سیلاب آنے کے وجوہات میں شامل ہے، کیونکہ جب ڈیم بنیں گے تو سیلابی پانی جو ہے وہ ذخیرہ ہوگا، اور سیلابی پانی کے ذخیرہ ہونے سے ہمیں بجلی زیادہ پیدا ہوگی، اور جب بجلی زیادہ پیدا ہوگی تو ملک میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ تو یہ بہت سارے فوائد ہیں ڈیم بنانے کے۔ تو سیاسی اختلافات کو بڑھا کر ہمیں ڈیموں کی بنانے پر توجہ دینی چاہیے، جیسے ہمارے ہمسائے میں بھارت دے رہا ہے، اور جو دریائے سندھ میں دریا گرتے ہیں پاکستان کی طرف سے، ان پہ بھارت اپنا ڈیم بنا رہا ہے۔ تو اسی طرح سے سیاسی عدم استحکام پاکستان میں ڈیموں کی کمی کا باعث بن رہا ہے، اور ڈیموں کی کمی جو ہے وہ سیلاب کا باعث بن رہی ہے۔ تو اس وجہ سے ڈیموں کی کمی کو دور کرنا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ ڈیم تعمیر کر کے سیلاب میں کمی آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ چوتھی وجہ جو ہے یہاں پہ خطے یعنی پاٹا میں سیاسی عدم استحکام، چونکہ پاٹا کا مرجر ہوا تھا اور یہاں پہ بہت سیاسی عدم استحکام تھا، اس کی وجہ سے خطے میں یہاں کام نہیں ہوا، اور ساری توجہ جو ہے وہ ریفارمز اور انضمام پہ لگی ہوئی تھی۔ تو انضمام ہونے کے بعد بھی یہاں پہ سیاسی عدم استحکام جاری رہا، اور اس وجہ سے بھی یہاں پہ سیلاب سے حفاظت کے لیے کچھ کام نہیں ہوا۔ اور آخری وجہ جو ہے وہ ہے دہشت گردی، جیسے آپ سب کو معلوم ہے یہاں پہ دہشت گردی ہے، اور فوج اس میں مختلف آپریشنز کر رہی ہے، اور کوشش کر رہی ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہو، لیکن عوامی تعاون نہ ہونے کی وجہ سے دہشت گردی اب بھی ہو رہی ہے، اور جس وجہ سے بہت سے جو کام ہیں جو سیلاب سے بچاؤ کے لیے ضروری ہوتے ہیں وہ نہیں ہو رہے۔ تو یہ سارے وجوہات کی پاکستان میں بارش اور شدید سیلاب کی حکومت کو چاہیے کہ اس پہ کام کرے، اور باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ کام کرے، تجاوزات کا خاتمہ کرے، اور ڈیموں کی تعمیر پر توجہ دے، دہشت گردی کے خاتمے پر توجہ دے، تو یقیناً یہاں سیلاب اور شدید بارشوں میں کمی آ سکتی ہے۔ ابھی کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔